या पीपल आखे है, लेकिन मुनकरीन ने नबी करीम आखे तू कल का बंदा बकरियां चराने वाला साढ़े नाल पेशाब करता खेलता अज नबी बने फिरना है। रब ने फरमाया इन्होंने जवाब आते तू कह जाना बशर मिसलुकुम युहा इलैया। सब तो पहले मुनकरा ने नबी करीम बशरा काफरां ने बशरा किया जिसके जवाब में आया तुतरी। हुण सवाल यह पैदा होता कि आया यह जवाब जो नबी करीम अल्लाह तआला ने फरमाया सी उन्हां नूं दे दे असी नबी करीम बशरा किए तो जायज। यह कुरान मजीद को पुछना मैं अपने घर तो कोई अकीदा बना के तुहाडी मस्जिद चो सुला दिया अल्लाह तबारक पता कयामत दे दिन मेरे पकड़े कि मेरी आयतां दा तर्जमा गलत की। मैं रब को पुछना तू तो नबी फरमाया कि इन्हां जवाब दे दे असी उन नबी की आखीए मुहम्मद रसूल लाया किए मुहम्मद उन बशर लाया किए नूर लाया किए या रसूल ला किए या बशर लाया किए असी की आखिए। सानू भी दस रब ने फरमाया मैं अपने दो नबियों कुराने मजीद तू की फरमाया हजरत आदम अलैहिस्सलाम गिड़ गिराए उन्होंने रो के अर्ज की रब्बना ज़लमना अनफुसना व इल्लम तग़फिर लना व तरहमना लनकूनन मिनल ख़ासिरीन। या अल्लाह मेरे को जुल्म हो गया। हजरत आदम ने की अर्ज की मेरे को जुल्म हो गया है जिस तरह कहते हैं तो नबी करीम आप फरमाते ना ना बशर मैं बंदा जे नबी आखे तो असी ना आखी। हजरत आदम ने खुद आखे जुलम ना मेरे को जुलम हो गया। कुरान मजीद फरमाया आदम अलैहि सलाम ने अर्ज की जुलम ना मैं जालम मेरे को जुलम हो गया। हजरत यूनुस पैगंबर ने अर्ज की ला इलाहा इल्ला अंत सुभानका इन्नी कुंतु मिनज़्ज़ालिमीन मेरे को जुलम हो गया। हजरत यूनुस भी अर्ज करते मेरे को जुल्म हो गया जिसे को जुल्म हो जालम होंगे। हजरत आदम अलैहिस्सलाम भी फरमाते मेरे को जुल्म हो गया तो दोवे आप अल्लाह तआला दे दरबार में गिड़ गिड़ा के अर्ज पर करते हैं पूछा मौला करीम असी हुण इन्हां दोवां नबियां आखिए कि आदम भी बड़ा जालम सी ते यूनुस भी बड़ा जालम सी नऊज़ु बिल्लाह नकले कुफर कुफर नबाशद। रब ने फरमाया खबरदार तुसी नबी नूं जालम ना आखियो क्योंकि जालम बुरा नफ्स एक गुनाहगार नूं किया जांदा है जानी फासिक फाजर नूं तुसी बिल्कुल मेरे नबी नूं जालम ना आखियो ना हजरत यूनुस नूं ना हजरत आदम नूं। मौला कुरान च लिखे है अल्लाह तआला ने फरमाया कुरान मजीद च मौजूद है लेकिन वो दोवे नबी इज्जत की वजह तो मेरे दरबार में आप इकरार करते हैं कि साढ़े को जुल्म हो गया। फरमाया तुसी हरगिज़ मेरे पैगंबर ने ना आखियो या अल्लाह फिर असी की आखिए। मौला करीम ने फरमाया उन्होंने गिड़ गिरा के मेरे दरबार में ताजदी की है मैं वादौला शरीक हाँ मैं बाबू दी हकीकी हाँ मैं रब्बे कायनात हाँ उन्होंने मेरे दरबार से गिड़ गिरा के अर्ज की है जुलम ना साढ़े को जुलम हो गया। वो अपने आप में बेशक कहते रहन लेकिन उम्मती किसी नबी नूं जालम ना कहे जे कभी हजरत आदम जुलम ना कह असी हजरत आदम नूं जालम नहीं कह सकते। इस तरह मेरा रसूल आना बशर उन कहे तो असी जनाब ए रसूले करीम नूं बशर भी नहीं कह सकते। ये जनाब हजरत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान ये सब तक मौजूद है। अगर कोई ये बंदा रट लगावे कि कुरान मजीद की लिखी है बशर हूं कुरान मजीद लिखे हजरत यूनुस के मुतलक मेरे ज़ालिमीना हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम जिहड़ा बंदा ज़ालिम कवे बेईमान क्योंकि ज़ालिम वो जिहड़ा जिहदे खिलाफ फौजी अदालत च केस चले ज़ालिम वो जिहड़ा मंडी बहाउद्दीन जेल गुजरात जेल चो ज़ालिम वो जिन लोग नफरत ना देखे उहदे जनाजे विच ना जाण नबी होवे और ज़ालिम होवे। फरमाया उन्होंने इज्जत किया मेरे दरबार में नबी ने उन्होंने मेरे दरबार में आज की तो इंतहा कर दी उन्होंने अर्ज की या अल्लाह में साढ़े को तजावज हो गया जुल्म हो गया। वो अपने आप को कहते रहे कहते रहन उमती हो तुम ख्याल रखियो थोड़े वो पेशवा से पैगंबर ने वो अपनी तौर से आज भी कर उन्होंने मकाम है लेकिन तुम नबिया नबी करके मनना है जालम करके नहीं मनना। तुसा पुराने मजीद में होंदे हो भी हजरत यूनुस के मुतलक आयत मौजूद है लेकिन तुसा यूनुस पैगंबर जालिम नहीं कहना। हजरत आदम अलैहिस्सलाम के मुतलक आयत मौजूद है लेकिन तुसा हजरत आदम जालिम नहीं कहना। इस तरह मुहम्मद रसूल के मुतलक खाना बशर की आयत मौजूद है लेकिन तुसा कमली वाले बशर नहीं कहना। अल्लाह रब्बुल इज्जत जल्ला मजदूह ने कुरान मजीद अंदर मोती परो एक एक आयत की वलाहत कर दी और समझा दिता फरमा दिता या अल्लाह असी कमली वाले की कह के पुकारिए। अल्लाह ताला ने दूसरी आयत कुरान मजीद अंदर फरमाया ला तकूलू रायना वकूलुन जुरना। कितने हाफिज साहिबान महफिल के अंदर बैठे
قرآن مجید پڑھتا چلا جا گا تاکہ دوجیا کتاباں کچھیاں دے حوالے دیتے رولے پہنے. اللہ تعالی نے فرمایا مکے والو صحابی ہو غلام ہو میرے رسول نو مننے والے ہو آئندہ جس ویلے تسی میرے رسول دی محفل میں چاہو دربار بیٹھو گے تو یہ نہ کہو رائے نا یہ لفظ نہیں کہنا کیڑا لفظ رائے نا رائے نا یہ نہیں کہنا یا اللہ کی ہوں یہ تو لفظ برا برا لفظ رائے نا قرآن مجید کے اندر لفظ آتا ہے تو مانا کی مانا ہے جس طرح میں تھوڑے کول ہوں تسی میرے کو ایک بندہ آؤں گا وہ کہہ جناب میرا توجہ کرو میری گل سنو میں جلدی جانا توجہ کرو رائے نا کا مطلب یہ صحابی حضور کول آئے بھی بندے اگے بیٹھے لیکن جن جلدی ہو کے کہہ سی رائے نہ میرے ہر پہلے توجہ کرو میں گل کر کے چلے جانا ہے. اللہ نے فرمایا اے صحابی ہو اج تک تو تسی کہندے رہے ہو رائے نہ یا رسول اللہ میرے ہر توجہ کرو لیکن اج تو بعد نہیں کہنا کیوں صحابہ کرام نو کیوں منع کر دیتا گیا کوئی غلط گل نہیں کوئی ترجمہ برا نہیں کوئی ایسی بات نہیں رائے نہ دا ترجمہ ایسی توجہ کرو توجہ کرنے وچ کی حرج ہے کیوں اللہ تعالی نے منع کر دیتا فرمایا منع اس تو کیتا ہے کہ لفظ وچ شبہ پیدا کس گل کا شبہ پیدا ہو گیا فرمایا جڑے گستاخ تے منکر تے مشرک آؤ نبی کریم صلی اللہ تعالی وسلم دے دربار دورے بار وچ اس لفظ تو فائدہ اٹھا کے وہ کہندے نے رائنا تھوڑا جہا لمبا کر لیں صحابی تے کہندے رائنا او رائنا ان کے یہ پیدا کر اس ویلے میرا بدل رہا وہ مطلب یہ ہوتا ہے کہ ساڈیاں بکریاں چرانے والا رائی عربی وچ آج بھی کہندے رائے نا دے لفظ وچ یہ پیدا کر کے محمد دی توہین کر دے اس واسطے صحابیو تسی رائے نا چھڑ دیو تاکہ وہ رائی نا بھی چھڑ دین تے عرض کیتی یا اللہ پھر نبی کریم نو کس طرح پکاریے رب نے فرمایا وقول انظرنا ثابت ہوندا جس لفظ دے اندر بے ادبی دا شبہ پیدا ہو جائے رب نے او لفظ بھی نبی کریم واسطے استعمال کرنا قران مجید وچ بند کر نعرہ تکبیر نعرہ رسالت دسو قرآن مجید اندر اللہ تعالی نے بے ادبی والا لفظ بند کیتا ہے کہ نہیں کیتا بولیا تے کرو سوال جواب چاہیے تقریر سننے کی اٹکل تاں آؤں گی اللہ تعالی نے رائے نا لفظ بے ادبی والا قرآن مجید وچ نبی کریم دے متعلق بولنا بند کیتا ہے کہ نہیں کیتا کر دیتا ہے بے ادبی والا لفظ حالانکہ جس ویلے صحابی حضور نو بلاندے سی انہاں دا تے مطلب یہ نہیں سی ہوندا ساڈیاں بکریاں چرانے وہ تے عرض کردے سی ساڈے تے توجہ کرو لیکن انہاں دی بولی تو منکر فائدہ اٹھا کے راہ نہ کہہ کے بے ادبی کردے سی فرمایا مننے والےو تسی اے لفظ بند کر دیو جے دو معنی بن جاندے تے گستاخ آ کے تو اپنے من نال استعمال کرتا ہے مننے والا اپنے من نال استعمال کرتا ہے میرے رسول تے لفظ استعمال نہ کریو ہوں قرآن مجید دی اس آیت دی روشنی چ ذرا دیکھنا ہے کہ لفظ نور تے لفظ بشر وچ فرق کی کیونکہ قرآن مجید امن چاہے ہے کہ بے ادبی والا لفظ نبی کریم اتنے استعمال نہیں کرنا بشر دے متعلق دیکھنا ہے کہ بشر کدے کدے متعلق استعمال ہوتا ہے جتنے آدمی جیل میں گجرات ڈکے ہیں سارے بشر جتنیاں لاہور چکلے میں عورتیں بیٹھی ہیں ساریاں بشر اور جتنیاں جناب راول پنڈی چکلے میں بیویاں بیٹھی ہیں گناگار ساریاں بشر جتنے انہوں کو راتی گاس جانے وہ سارے بشر اور جتنے لوگ قربانی والے لیلے اج کل چکتے پھرتے چور وہ سارے بشر جتنے بھیڑا چکنے والے بھی بشر نے مچھلوں میں جتیاں چکن والے بھی بشر نے اے جڑے ایجنٹ لوگ رقم کھا جاتے ہیں باہر نہیں بھیجتے بھی سارے بشر اور جڑے لوگ جانتے ہیں ذلیل ہو کے آ جاتے ہیں وہ بھی بشر نے مطلب ہے کہ لفظ بشر گناہگار سے بھی استعمال ہوتا ہے میں بھی بشر ہوں ایک ولی اللہ بھی بشر ہے ایک زانی بھی بشر ہے ایک بدکار بھی بشر ہے ایک زناکار عورت بھی بشر ہے رابعہ بشری بھی بشر ہے غلط بشر کا لفظ یہ نیک سے بھی استعمال ہوتا ہے بد سے بھی استعمال ہوتا ہے مشترک کے اس واسطے بشر کا لفظ نبی اتنے استعمال نہیں کرنا جڑا چور اتنے بھی استعمال ہوتا ہے زانی سے بھی استعمال ہوتا ہے بدکار عورت سے بھی استعمال ہوتا ہے وہ ایک کمنی والے اتنے استعمال ہوئے تو رب نے فرمایا رائے نا شبہ والا لفظ میرے رسول دے متعلق تو سن استعمال نہیں کرنا نعرہ تکبیر نعرہ رسالت زندہ باد پاکستان زندہ باد بشر دا لفظ اس وقت استعمال نہیں کرنا کہ شبہ والا اے جناب کسی عالم تے بھی زاہد تے بھی متقی تے بھی پرہیزگار اے زانی تے بھی فاسق تے بھی فاجر تے بھی اے تیار اغوا کرنے والے جڑے لے گئے سی دمشق کو بھی سارے بشر ہیں جڑے مسافر بیچارے وچ ذلیل ہوندے پھر انہوں بھی بشر ہیں اور جڑے لوٹ مار کردے انہوں بھی بشر ہیں جڑے عبادت کردے انہوں بھی بشر نے لفظ مشترک کی
لیکن نور او لفظ ایک کدی بھی گناہگار سے استعمال نہیں ہوا. یا تے نور استعمال ہوئے گا اللہ دی کلام نور قرآن مجید فرشتے نور یا کوئی بندہ ایک کہے گا کہ نبی کریم نور یا تارے نور یا چند نور. نور کدی کسی بدکار سے گناہگار سے استعمال نہیں ہوئے گا. اس وقت بشر مشترک لفظ ہے اے بد سے نیک سے دونوں سے استعمال ہوتا ہے. لہذا بدی اتنے استعمال ہونے والا لفظ نبی اتنے استعمال نہیں ہو سکتا. نور چونکہ کدی بدی سے استعمال نہیں ہوا اس وقت کملی والے طرف سے نور استعمال ہوئے گا تاکہ